السلام علیکم کہتا ہوں یہاں پر اساتذہ آباد سے, جہاں کے ففتھ چکوا چیمپئن شپ انہیں جا رہی ہے. اور یہ جو گیم ہے, جس طرح محنت اس پر ہو رہی ہے, جس طرح اس کے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں آنے والے مہینوں میں یہ ان شاء اللہ تعالیٰ پوری نیشنل گیمز کا اختیار کر جائے گی. اس کے لیے خصوصی طور پر, خاص طور پر ہمارے محسن بیگ صاحب جو کہ چیئرمین ہیں اس کے چکوال کے, ان کے ساتھ ساتھ پریزیڈنٹ جو ہے ہمارے اپنا تشکیل ہاشمی صاحب, اور پھر جنرل سیکرٹری ہیں حسد صاحب, اور ہمارے اپنا فیصل اسد ہیں جو کہ انٹرنیشنل کوچ ہیں, اور باقاعدہ انہوں نے کئی بار سے ٹریننگ لی ہوئی ہے, اور یہ پورے ملک میں خیبر سے لے کر کراچی تک تمام یہ ڈسٹرکٹ جو ہے, ڈویژن جو ہے, اس کے ساتھ سینٹرل جو ہے صوبے ہے, وہاں جا کے ماشاء اللہ یہ ٹریننگ دے رہے ہیں. آج جہاں پر ففتھ فٹ بال چیمپئن شپ جو کہ سابقہ آباد میں منعقد کی جا رہی ہے, میں یہاں کی پوری انتظامیہ کو دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور خصوصی طور پر, خاص طور پر سوئی ارشد کلو صاحب جو ہے ماشاء اللہ, جو کہ اس ٹورنامنٹ کے لیے جنہوں نے دن رات محنت کی ہے, اور آج وہ ٹورنامنٹ جو ہے رواں دواں ہے, جس کے اپنا آج دوسرا دن ہے, اور کافی میچز جو ہے وہ ماشاء اللہ ہو چکے ہیں, لیگ بیسس پہ میچ کرائے جا رہے ہیں.